بھارت کے اسلامک پرچارک ذاکر نائک پچھلے کچھ سالوں سے یہاں ملیشیا میں رہ رہے ہیں. بھارت میں وانٹڈ ہیں اور یہاں ملیشیا کی سرکار نے انہیں پناہ دے رکھی ہے. اس سمے ہم کوالالمپور کے سٹی سینٹر میں ہیں اور ہم پتہ لگا رہے ہیں کہ ذاکر نائک رہتے کہاں ہیں. تو ہم اپنا سفر اب شروع کرتے ہیں. گڈ مارننگ، ہاؤ آر یو؟ اس وقت ہم نے اپنا سفر کوالالمپور سے شروع کیا ہے اور ہمیں پتہ چلا ہے کہ وہ پترا جایا علاقے میں رہتے ہیں جو یہاں سے 40 منٹ کی دوری پر ہے. ہم ان سے ملنے کی کوشش کریں گے. اگر وہ ہم سے نہیں ملتے ہیں، انہوں نے آلریڈی ہمیں منع کر دیا ہے، لیکن اگر وہ نہیں ملتے ہیں تو کم سے کم ہم آپ کو یہ دکھا سکتے ہیں کہ وہ رہتے کہاں، کیا کرتے ہیں، اور یہ کہ یہاں کے سماج نے انہیں سویکار کیا ہے یا نہیں. 40 منٹ کے سفر کے بعد کوالالمپور سے ہم یہاں پترا جایا پہنچے ہیں. یہ بڑی مسجد جسے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پترا جایا مسجد ہے جہاں پر ہمیں پتہ لگا ہے کہ ذاکر نائک نماز پڑھنے جمعے کی یہاں پر آتے ہیں. کچھ سمے ابھی نماز میں باقی ہے اور ہم ان کا انتظار کر رہے ہیں. ذاکر نائک اب مسجد کے اندر داخل ہو رہے ہیں. اس مسجد میں وہ اکثر جمعے کی نماز پڑھنے آتے ہیں. یہ مسجد ہائی سیکیورٹی زون میں ہے. پترا جایا ماڈرن ملیشیا کی راجدھانی ہے. یہاں پر ساری منسٹریز کے دفتر ہیں اور عمارتیں ہیں. پردھان منتری کا بھی دفتر یہی ہے. یہاں تو ان سے ملنا مشکل ہے. ہم ان کے گھر جا کر ان سے ملنے کی کوشش کریں گے. اب نماز شروع ہونے والی ہے. اس وقت ہم پترا جایا میں ہیں اور تمارا ریسیڈنس کے باہر ہے جہاں پر ذاکر نائک رہتے ہیں اپنی پتنی اور اپنی بیٹی کے ساتھ. زبیر احمد. ہم اندر گئے تھے، سیکیورٹی والوں نے ہمیں روک دیا جانے سے اور ہم سے یہ کہا گیا ہے کہ ہم تھوڑی دیر میں آئیں. کچھ گھنٹے بعد ہمیں اندر بلایا گیا. ذاکر نائک ہم سے ملے لیکن انہوں نے ہم سے یہ کہہ کر بات کرنے سے انکار کر دیا کہ ان کا بی بی سی پر ٹرسٹ نہیں ہے. زبیر احمد، بی بی سی، پترا جایا، ملیشیا.